मुझे तो इमरान हाशमी जैसा शौहर चाहिए। उफ, क्या रोमांस करता है। एक किस करने में ही लड़की की आधी जान निकाल देता है। रिदा अपनी सहेलियों के ग्रुप में बैठी अपना आइडियल बता रही थी और उसकी सारी दोस्तें उसकी शक्ल की तरफ देख रही थी। रिदा की एक दोस्त फायजा कहने लगी, तुम्हें पता भी है ऐसे शौहर के साथ रहना कितना मुश्किल है। रिदा कहने की, क्या मुश्किल है? अरे पागल, तुम्हें क्या पता, मर्द जितनी शिद्दतें दिखाता है उतना ही उससे प्यार होता है। बस मुझे तो ऐसे ही लड़के पसंद हैं, रोमांटिक किस्म के, मोहब्बत करने वाले, बीवी के आगे पीछे घूमने वाले। उसकी सारी दोस्तें उसकी बात से इत्तेफाक नहीं रखती थी। कुछ कहने लगी, ये बातें तो सिर्फ फिल्मी हद तक ही अच्छी लगती हैं। हकीकत में अगर ऐसा हो तो औरत बहुत जल्द ऐसे शख्स से तंग आ जाती है। वो कहने लगी, लेकिन मैं तो कभी तंग नहीं आ सकती। लेकिन कुछ की सोच रिदा जैसी थी। कहने लगी, तुम ठीक कह रही हो, शौहर तो रोमांटिक ही होना चाहिए। माथे पर बल डाले रखने वाला ममाज बॉय तो वैसे ही मुझे जहर लगते हैं। कहने लगी, और क्या भाई, मैं तो ससुराल में रहने के हक में ही नहीं हूं। लड़का वो हो जो अकेला रहता हो, ताकि जब दिल चाहे बंदा रोमांस कर ले। बहरहाल इस किस्म की रोमांटिक फिल्में देखना रिदा को बहुत हद तक पसंद था और उसका पसंदीदा हीरो इमरान हाशमी था। उसे अपने कमरे में सबसे छुपकर उसकी फिल्में देखती थी। दूसरी तरफ अरहम बिजनेस माइंडेड बंदा था, 2 + 2 5 बनाने का शौकीन। अपना BBA कंप्लीट करने के बाद उसने अपने वालिद के काम में दिलचस्पी नहीं ली थी, क्योंकि वो एक दुकानदार के लेडीज कपड़े बेचते थे। लेकिन उसका दिमाग हमेशा बड़ा सोचता था। उसने अपने दोस्तों के साथ मिलकर एक छोटी सी फैक्ट्री से शुरुआत की थी, जहां बच्चों के कपड़े बनते थे। जानता था कि बच्चों के बनाए गए कपड़े की मांग मार्केट में बहुत ज्यादा है। माँ बाप अपने कपड़े खरीदें या ना खरीदें, बच्चों के कपड़े जरूर खरीदे जाते हैं। उसने अपने दोस्तों के साथ मिलकर ये काम शुरू किया था। पहले पहल तो ऑर्डर मिलकर तैयार करता था, लेकिन फिर अपना एक छोटा सा ब्रांड उसने लॉन्च किया। बहुत कम अरसे में वो कामयाबी की मनाजिल तय करने लगा था। सबसे पहले जैसे ही उसको तरक्की और पैसे मिले, उसने अपनी एक अलग फैक्ट्री खोल ली और अपने उसी ब्रांड का नाम लेकर उसने अलहदा से बिजनेस स्टार्ट किया था और 8 सालों में अच्छी खासी तरक्की कर चुका था। छोटे से मोहल्ले से अब एक पोश इलाके में एक छोटा बंगला ले लिया था, जिसमें छोटा सा लॉन था। 3 कमरे नीचे के पोर्शन में थे, 4 ऊपर और एक बड़ा सा ड्राइंग रूम था। उसकी फैमिली के हिसाब से वो घर अच्छा था, लेकिन ख्वाब बहुत ऊंचे थे। चाहता था कि उसकी छोटी सी बनाई गई कंपनी का नाम शहर के बड़े बिजनेसमैन में भी शामिल हो जाए। रात को सोने से पहले जहां उसकी उम्र के लड़के हसीन लड़कियों के ख्वाब देखते थे, उनकी सोचें इस हद तक महदूद थीं कि कोई खूबसूरत लड़की उनकी बाहों में हो। लेकिन उसने ना तो अपने दोस्तों की तरह लड़कियों से दोस्तियां की थी, ना ही उसके पास इतना टाइम था। वो रात को ये सोच कर सोता था कि काश कि उसके पास इससे भी बड़ा घर हो, एक बड़ी सी गाड़ी हो, उसकी छोटी सी कंपनी भी बड़ी कंपनी में तब्दील हो जाए। बहरहाल जैसे ही नए इलाके में और अपने बंगले में शिफ्ट हुए, तो 6 महीने बाद ही उसकी वालदा ने उसके लिए लड़कियां देखनी शुरू कर दी। माँ की ख्वाहिश थी कि बहू ऐसी लेकर आए कि दुनिया उसे देखती रह जाए, लेकिन अरहम ने ऐसा कुछ भी नहीं सोचा था। ना उसे लड़की की खूबसूरती से कोई गर्ज था, ना ही कभी नजर भर कर उसने देखा था। हालांकि बहुत सी लेडीज और खूबसूरत लड़कियां भी उसकी कंपनी में काम करती थी, मगर मजाल है कि उसने कभी आंख भरकर भी किसी को देखा हो। ना ही अरहम को फिल्मों से कोई खास दिलचस्पी थी। फारिग वक्त में भी वो इन्हीं सोचों में गुम रहता कि किस तरह से अपने शहर का कामयाब तरीन बिजनेसमैन बन जाए। इन्हीं दिनों रुकैया बेगम को किसी रिश्ते वाली ने रिदा की तस्वीर दिखाई।
उन्हें देखते ही फौरन से वो पसंद आ गई थी। जितनी वो तस्वीर में खूबसूरत थी, इससे कहीं ज्यादा सामने देखने में लग रही थी। कुछ वैसे भी उसने हल्का फुल्का सा मेकअप किया हुआ था, बाल खोल रखे थे और बड़ी तमीज से वो रुकैया बेगम के हर सवाल का जवाब दे रही थी। बहरहाल उन्हें वो लड़की अपने बेटे के लिए बेहद पसंद आई थी और दूसरी तरफ अरहम ने सब कुछ मां पर छोड़ रखा था। जब उसकी वालिदा ने तस्वीर दिखाई तो बस सरसरी सी नजर उसने डाली। मॉम, ये आपको पसंद है तो ठीक है, वैसे भी ज्यादातर वक्त तो मेरी बीवी का आपके साथ ही गुजरना है। क्या है कि मैं तो गरीब सा बंदा हूं, रात को आऊंगा, खाना खाकर सो जाऊंगा और ये है कि आपको थोड़ा बहुत सा आसरा हो जाएगा। उसने बड़े ही नॉर्मल अंदाज से बात को खत्म किया था। देखने में अरहम काफी खूबसूरत था, स्मार्ट सा था, ऐसा कि कोई भी लड़की उसे देखे तो दोबारा पलटने पर मजबूर हो जाए, लेकिन अपने आप से बेनियाज सा रहता था। कभी बहुत खास तैयारी नहीं की थी। बेशक बड़े बंगले में आ गया था, लेकिन अंदर से वैसे ही मिडिल क्लास किस्म का ही था। कभी स्टाइलिश बाल नहीं कटवाए थे, कभी अपने आप को बहुत ज्यादा डैशिंग बनाने की भी कोशिश नहीं की थी। अलबत्ता ऑफिस अच्छे हुलिये में ही जाता था। उसका रवैया अपने एम्प्लॉयज से बहुत अच्छा था। रिदा ने जब अरहम की तस्वीर देखी तो बहुत खुश हुई कि लड़का फिल्मी हीरो जैसा लगता है, यकीनन ऐसा ही रोमांटिक भी होगा। रिश्ता पक्का होने के बाद मंगनी की रस्म अदा नहीं की गई क्योंकि अरहम को ये सबसे बड़ी फजूल खर्ची लगती थी। आप उसे थोड़ा सा कंजूस भी कह सकते हैं। बेफजूल पैसे खर्च नहीं करता था क्योंकि जानता था कि कमाए कैसे हैं। कहने लगा, जब शादी जल्दी ही करनी है और चंद महीने में ही करनी है तो क्या जरूरत पड़ी है मंगनी करने की। आपको पता है अम्मी, आजकल इस महंगाई के दौर में मंगनी के एक फंक्शन में कितना पैसा खर्च होता है और उसे कवर करना कितना मुश्किल है। मुझे तो ये मंगनी के पैसे ही कवर करने में 6 महीने लग जाएंगे। ऐसा करें, शादी कर दें। रिदा तो इस इंतजार में थी कि जैसे ही रिश्ता पक्का होगा, मंगनी की रस्म अदा होगी और उसका मंगेतर अंगूठी पहनाते हुए उसका हाथ पकड़कर सबके सामने होंठों पर लगाएगा। फिर वो शर्माने की एक्टिंग करेगी, लेकिन ऐसा तो कोई सीन दूर दूर तक हुआ ही नहीं था। ये खबर मिली थी कि शादी चंद माह बाद है तो मंगनी क्या करनी है। ये सुनकर तो उसका दिल बुझ कर रह गया। अम्मी, भला ये क्या बात हुई? मेरी सारी दोस्तें मेरा कितना मजाक उड़ाएंगे कि मंगनी हो गई और अंगूठी भी नहीं है हाथ में। भाई मुझे नहीं पता, आप उनसे कहें कि मैंने अंगूठी पहननी है। उसकी वालदा कहने लगी, रिदा तुम्हारा दिमाग तो खराब नहीं हो गया? अरे मंगनी का मकसद ये होता है कि इंसान साल 1.5 साल इंतजार करे, लेकिन इंतजार तो मुझे वैसे भी नहीं करना, वो तो मैं भी नहीं चाहती। इतनी लंबी मंगनी के हक में तो मैं भी नहीं, लेकिन कम से कम अंगूठी तो पहनानी चाहिए ना उन लोगों को। कितनी बुरी बात है। बस आप ना बातों बातों में मेरी सास को ये बात सुना दें। उसकी वालिदा ने तंग आकर बातों बातों में रुकैया बेगम के कान में ये बात डाल दी कि रिदा की सारी दोस्तें ये कह रही हैं कि भाई मंगनी की अंगूठी तो तुम्हारे हाथ में है नहीं और तुम कह रही हो कि मंगनी हो गई। ये सुनकर उनको कुछ सुक्की सी महसूस हुई। जब उन्होंने ये बात खाने के दौरान ही अरहम और उसकी वालिदा से कही तो उसके वालिद ने कहा, हाँ ऐसा करो, चंद मेहमानों को साथ ले जाओ और तुम अंगूठी पहना कर आ जाओ। जाहिर सी बात है, लड़कियों की बड़ी ख्वाहिशात होती हैं। अरहम कहने लगा, कोई जरूरत नहीं है, आपको पता है ना कि सोना कितना महंगा हो गया। एक अंगूठी लेने जाएंगे तो कम से कम भी 1 लाख 1.5 लाख का खर्चा हो जाएगा और फिर शादी पर भी तो जेवर पहनाने जाना है। अम्मी आप उनको साफ मना कर दें कि हमारे यहाँ ऐसा कोई रवाज नहीं। बेटे की कंजूसी देखकर रुकैया बेगम को गुस्सा आया था। कहने लगी, अरहम
तुम तो चुप ही रहो, मेरे पास पड़ी हुई अंगूठियां मैं कोई भी धुलवा कर उसे पहना दूंगी। वो कहने लगा, मर्जी है आपकी, चढ़ा लें सर पर, बाद में खुद ही आपको मुश्किलात पेश आएंगे, लेकिन मुझसे उम्मीद मत रखिएगा कि कल को मैं उस लड़की को सर पर चढ़ाऊंगा। गजब खुदा का, एक सहेलियों की खातिर मैं 1.5 लाख खर्च कर दूं कि मोहतरमा की सहेलियों को ये लगे कि मंगनी हो चुकी है। अरे मंगनी का ताल्लुक अंगूठी से थोड़ी होता है। अरहम को ये बिल्कुल फजूल खर्ची लग रही थी। बहरहाल इस हफ्ते को रुकैया बेगम अपनी बहनों और नंद के साथ रिदा के घर पहुंच गई। उसे अंगूठी पहनाई और साथ में ये भी झूठ बोल दिया कि अरहम की पसंद की है। वो तो खुद चाह रहा था कि अंगूठी अपने हाथों से पहनाए, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा कोई रवाज नहीं है। रिदा का तो दिल चाह के कहे क्यों नहीं है। वो तो इस इंतजार में थी कि अरहम उसका हाथ पकड़े, अंगूठी पहनाए, 2-4 मीठी मीठी सरगोशियां उसके कान में करे। उसे लगा था कि उसकी इकलौती बड़ी नंद जिसने उसके साथ बैठकर बातें की हैं, मजाक में ही शायद अरहम का नंबर दे दे या फिर उसका नंबर मांगेगी कि भाई मेरा भाई तो तुमसे बात करने के लिए मरा जा रहा है, उससे तो इंतजार ही नहीं हो रहा, जल्दी से नंबर दो। लेकिन उसकी बड़ी नंद ने तो कुछ कहा ही नहीं, बस अपना बच्चा गोद में लिए बैठी रही, इधर उधर की बातें करती रही। अब इतनी भी बेतकल्लुफ नहीं थी कि पूछ लेती कि आपको मेरा नंबर चाहिए कहीं। अरहम ने तो नंबर नहीं मांगा था, लेकिन फिर उसने एक तरकीब लगाई कि लिए आमना आपी, आप मेरा नंबर ले लें, जब कभी आपका दिल चाहे तो फोन कर लीजिएगा। उसे लगा शायद उसकी ये बात सुनकर आमना को याद आ जाएगा कि हाँ, अरहम ने भी तुम्हारा नंबर मांगा था। लेकिन आमना ने ऐसा कुछ नहीं कहा, बस चुपचाप उसका नंबर ले लिया। अब उसे ये इंतजार था कि कब उसके मंगेतर का फोन आया और कब वो अपने दिल की बेताबियां उससे शेयर करे। बहरहाल ऐसा कुछ नहीं हुआ था और इधर वो रात को रोज अपना फोन देखती थी, लेकिन किसी नए से उसे फोन नहीं आया था। लेकिन अपनी सहेलियों से झूठ मूठ की बड़ी बड़ी कहानियां सुनाती थी। अरे रात को तो मुझे अरहम ने सोने ही नहीं दिया, इतनी बातें करता है कि बता नहीं सकती। उसकी सारी सहेलियां उसके गिर्द चमघट्टा लगाए बैठ जाया करती थी। अच्छा बताओ तो सही, क्या क्या बातें करता है? एक दोस्त कहने लगी, वही बातें करता होगा जो इमरान हाशमी अपनी हीरोइन के साथ करता है। यह सुनकर रिदा का दिल अंदर से जलकर खाक हुआ था, लेकिन मुस्कुराने लगी। अरे उसने तो इमरान हाशमी को भी पीछे छोड़ दिया, मुझे तो शर्म आ रही है बताते हुए कि मुझसे क्या क्या बातें किया करता है। रिदा ने झूठ झूठ में बड़ी कहानियां सुनाई। बहरहाल वक्त का काम है गुजरना, तो गुजरता चला गया। एक बार भी अरहम ने रिदा से फोन पर बात नहीं की थी। वो तो दिल थामे बैठा हुआ था कि माँ ने शॉपिंग के लिए 10 लाख की रकम मांग ली है। 10 लाख का चेक देते हुए कहने लगा, अम्मी देखें बेफजूल कोई चीज मत खरीदिएगा, वैसे भी जितनी महंगाई है 10 लाख के अंदर छोटा मोटा जेवर भी ले लीजिएगा और 3 लाख में लड़की के कपड़े आ जाएंगे, और मैं तो वैसे भी खरीदता रहता हूँ, मेरी कोई शॉपिंग मत कीजिएगा। और मैं सोच रहा हूँ मेहंदी भी नहीं करते, खामखा का खर्चा है, बस शादी और वलीमे का जोड़ा 40-40 हजार का ले लीजिएगा, वैसे भी लड़कियां तो ये कपड़े बाद में पहनती भी नहीं है। अभी मेरा एक दोस्त बता रहा था कि आजकल तो किराए पर भी ब्राइडल सूट मिल जाते हैं और किराया भी कोई इतना ज्यादा नहीं होता, ऐसा करें किराए पर ले लीजिएगा, 10-15 हजार में मिल जाएगा। बेटी की बातें सुनकर रुकैया बेगम तो अपना सर पकड़कर बैठ गई थी। कहने लगी, अरहम बस भी कर दो कंजूसी, कोई हद होती है। वो कहने लगा, मैं कुछ नहीं जानता, ये शादी और वलीमे का जोड़ा आप किराए पर ही ले लेंगे, खामखा अलमारी में सजा पड़ा रहेगा ना, उसने दोबारा ना पहनना है और ना मुझे इतनी भारी भरकम कपड़े पसंद है। और हाँ, ज्यादा फैंसी कपड़े मत खरीदेगा, क्योंकि वो जानता था कि एक एक फैंसी जोड़ा 15 हजार से कम का तो आता ही नहीं। बहरहाल रुकैया बेगम ने फिर भी रिदा के 6-7 फैंसी जोड़े लिए, कुछ कैजुअल खरीदे। अलबत्ता अरहम की जिद पर शादी वलीमे का जोड़ा किराए का ही खरीदा था। रिदा का तो इस बात का रोना पड़ा हुआ था कि मेहंदी भी नहीं हो रही, मंगनी भी स्किप कर दी और ऊपर से मेहंदी भी। क्या कुछ सोचा था उसने कि अरहम के साथ बैठेगी, मेहंदी की रस्म होगी, लेकिन ऐसा तो कुछ भी नहीं हुआ। अलबत्ता उसकी सहेलियों ने आकर ढोल पर गाने जरूर पीट लिए थे। शादी की रात भी आन पहुंची। अपना अरूसी लिबास देखकर तो रिदा अश अश कर उठी थी। बहुत खूबसूरत था, काफी महंगा लग रहा था और कॉलर से तैयार होकर तो वो बेहद हसीन लग रही थी। निकाह के इजाब कबूल पर एक आंसू उसकी आंख से नहीं बहा और ना ही रुखसती में उसने रोने की जहमत की। बहरहाल शादी होकर रुखसत होकर वो अरहम के संग उसके घर आ चुकी थी। कमरे में फूलों की सजावट बहुत कम थी, बस कहीं कहीं गुलाब के फूल लगे हुए थे। उसने तो समझा था कि पूरा कमरा गुलाब और कैंडल से सजा हुआ होगा, किसी हसीन ख्वाबगाह की तरह, लेकिन यहाँ तो ऐसा लग रहा था कि ये चंद गुलाब की पत्तियां भी बड़ी मुश्किल से कमरे में सजाई गई हैं। बेड पर सादी सी चादर बिछी हुई थी, कोई गुलाब के फूलों से हार्ट नहीं बना हुआ था। दीवारों पर बस कहीं कहीं एक ही गुलाब का फूल लगा हुआ था। बहरहाल वो बेड पर जाकर बैठ गई। आने वाले वक्त का सोचकर दिल में बड़े गुदगुदाने वाले एहसासात पैदा हो रहे थे। कुछ देर बाद ही अरहम कमरे में आ चुका था। रिदा के दिल की धड़कनें तेज हो गई थी। उसने कमरा बंद किया। तौबा है, रस्में हैं कि जान छोड़ने का नाम ही नहीं ले रही। पूरी जेब खाली हो गई मेरी। उम्मीद नहीं थी कि अरहम के मुंह से पहली बात ये सुनेगी। बहरहाल वो दोनों की तरह शर्माने की कोशिश कर रही थी,
नजरें भी झुका के रखी थी। उसे लगा अरहम उसके पास आकर बैठेगा, उसका हाथ पकड़कर चूमेगा, रोनुमाई की अंगूठी पहनाएगा, मोहब्बत भरी बातें करेगा कि मंगनी से शादी तक के अरसे में उसने कितनी बार रिदा के बारे में सोचा, कितनी मुश्किल से उसके दिन और रात कटे हैं। लेकिन अरहम ने तो सबसे पहले शेरवानी उतारी, उसे झाड़ा, हैंगर में लगा के रख दिया, क्योंकि वो भी एक दिन की किराए पर ली गई थी। फिर रिदा को रूसी लिबास में देखा तो ये डर लगने लगा कि कहीं खराब ही ना हो जाए, क्योंकि दुकानदार ने कहा था कि जरा भी जोड़ा मैला हुआ या खराब हुआ तो पैसे ज्यादा काट लेगा। इसीलिए उसके पास जाकर बैठ गया। उसका दुपट्टा ठीक से देखने लगा कि कहीं ज्यादा बाल पिन तो नहीं लगे, उसके धागे तो नहीं खींचे गए। उसने अपना दुपट्टा देखते हुए रिदा कुछ उलझन का शिकार हुई थी। उसे तो लगा था कि उसका चेहरा देखेगा, उसकी तारीफ करेगा, लेकिन सब कुछ ठीक था। अरहम ने सुकून का सांस लिया, कहने लगा शुक्र है कहीं से धागे नहीं निकले। अच्छा ऐसा करो कि तुम कपड़े चेंज करो, वैसे भी इतने भारी कपड़ों में थक गई होगी। रिदा को तो यकीन नहीं आ रहा था कि उसके कान क्या सुन रहे हैं। उसे तो लगा कि उसका शौहर रात भर उसे रूसी लिबास बदलने ही नहीं देगा। बहरहाल वो भी बैठी रही। ऐसी शर्मो हया का उसने क्या करना था जो उसकी शादी की रात को ही बर्बाद कर देता। माथे पर बल डाले रिदा ने चुपचाप बैठना ही बेहतर समझा। अरहम ने जब उसे यूं ही बैठे देखा तो कहने लगा क्या बात है, चेंज नहीं करना तुमने? वो कहने की नहीं करना, मैं आपके लिए दुल्हन बनी बैठी हूँ और आपने मेरी तारीफ तक नहीं की। अरहम अब मुश्किल में पड़ा था, क्योंकि तारीफ तो उसने कभी किसी लड़की की ही नहीं थी, खास तौर पर उसकी खूबसूरती की। वो बिल्कुल खाली था इन चीजों से। अब ये सोच रहा था कि क्या करे। कहने लगा जाहिर सी बात है, तुम दुल्हन बनी हुई हो तो अच्छी लगोगी ही ना। रिदा कहने लगी क्या मतलब अच्छी लगूंगी? आपको पता है कि लड़की के शादी की रात क्या क्या अरमान होते हैं? कहने लगा अच्छा ठीक है। फिर उसकी मेहंदी वाले हाथ पकड़ लिए। रिदा चेहरे के तासुरात कुछ नरम पड़े थे, चेहरे पर मुस्कुराहट फैल गई। उसकी मेहंदी देखने लगा, सोच रहा था कि क्या तारीफ करे जो उसे आती ही नहीं थी। फिर उसकी मेहंदी देखकर कहने लगा मेहंदी अच्छी लगी है, मेकअप भी बहुत अच्छा किया है। तुम्हें पता है जब मैं तुम्हारी तस्वीर देखी थी उससे तो बिल्कुल नक्श उसने बदल के रख दिए। बड़ी कमाल की महारत है भाई मेकअप में, वाह। रिदा तो उसे हैरत से आंखें फाड़े देख रही थी। ऐसी तारीफ तो उसने सोची भी नहीं थी कि उसके बजाय पॉलर वाली की महारत की तारीफ करेगा। फिर उसने जेब से एक मखमली डिबिया निकाली और अंगूठी रिदा के हाथ में पहना दी। कहने लगा मैंने तो अम्मी से कहा था कि क्या जरूरत है मंगनी की अंगूठी पहनाने की, आज वही काम आ जाती। खैर अंगूठी पहनाने के बाद अरहम ने समझा कि चलो जी काम खत्म हुआ। कहने लगा चलो जाओ शाबाश, अब ये कपड़े चेंज करो और हाँ जेवरात उतारकर उनके डब्बों में डालकर बड़े एहतियात से दराज में रखना। यह सुनकर रिदा को गुस्सा आया था, लेकिन बहरहाल एक रात की दुल्हन थी, कुछ नहीं कह सकती थी। उसने बेड से उठकर जैसे ही टेबल के सामने खड़े होकर अपने जेवरात उतारे और उन्हें ऐसे ही डब्बे में फेंक दिया। फिर अलमारी से अपना एक सादा सा लिबास निकाला, क्योंकि नाइटी नाम की कोई चीज नहीं पड़ी थी जो वो पहन लेती, और वॉशरूम चली गई। अरहम ने उसके सारे जेवरात बड़ी एहतियात से डब्बों में डालकर संभाल लिए। जब वो बाहर आई तो अपना रूसी लिबास उसने सोफे पर बेनियाजी से फेंका था। कहने लगा ये क्या कर रही हूँ, खराब हो गया तो पैसे ज्यादा काट लेगा। ये सुनकर वो हैरान रह गई। कहने लगी कौन पैसे काट लेगा? वो कहने लगा जिससे किराए पर लिया। ये सुनकर तो रिदा को इंतहाई हैरत हुई थी। बड़ी एहतियात से अरहम ने उसका रूसी लिबास तय करके दोबारा डब्बे में रखकर अलमारी के ऊपर रख दिया। रिदा को लगा कि अब वो उनसे प्यार मोहब्बत की बातें करेगा, इसीलिए बेड पर बैठ गई। अरहम भी अब बेड पर बैठ चुका था। कहने लगा देखो मेरी फैमिली ज्यादा बड़ी नहीं है, बस मुख्तसर सी है। बड़ी बहन है, उसकी शादी हो चुकी है, बहुत कम ही मायके में आती है, लेकिन जब भी आए तुम्हें उसको अच्छे से पूछना है। और दूसरी बात, मेरी वालिदा के होते हुए अपनी 1.5 इंच की मस्जिद बनाने की कोशिश मत करना कि कमरे में ही बैठी रहो। उनके साथ अच्छा वक्त गुजारना, मुझे अम्मी से तुम्हारी कोई शिकायत ना मिले। अब्बू गुस्से के बहुत तेज हैं, इसीलिए उन्हें नाश्ता और उनका खाना वक्त पर ना मिले तो उन्हें बुरा लगता है। बाकी मेरी ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं, मेरे छोटे मोटे काम तुम बड़े आराम से कर लोगी। ऐसा कोई सीन इमरान हाशमी की फिल्म में रिदा ने नहीं देखा था। और हाँ, मुझे खाने में चाइनीज फूड बहुत पसंद है। अम्मी को तो आता नहीं, यकीनन तुम्हें आता होगा। प्लीज खाने में एक चाइनीज डिश जरूर बना लिया करना। मुझे अपना कमरा साफ सुथरा बहुत अच्छा लगता है, इसीलिए कोशिश करना कि कमरा हर वक्त साफ सुथरा रहे। चीजें बिखरी हों तो मुझे अच्छा नहीं लगता। रिदा कहने लगी इन सब के अलावा भी कुछ कहना आता है आपको या नहीं? वो चिढ़ के रह गई थी। अरहम कहने लगा इसके अलावा क्या कहूँ, मेरी तारीफ भी कर सकते हैं। रिदा ने खुद ही उसे एहसास दिलाया। वो कहने लगा अभी तो की है कि तुम्हारी मेहंदी अच्छी है, मेकअप अच्छा है। वो कहने लगी वो तारीफ होती है? अरहम कहने लगा तो तारीफ क्या होती है? यही तो होती है। अच्छा अब लैंप बुझा दो, अरहम ने मुदाफियाना अंदाज से कहा था और फिर लैंप बुझा कर लेट गया। रिदा को तो आग लग गई थी। उसके साथ ऐसा कुछ नहीं हुआ था जैसा इमरान हाशमी की फिल्मों में होता है, इसीलिए अपना तकिया सीधा करके और करवट अरहम के मुखालिफ सिमत करके लेट गई। कमरे में अभी भी हल्की हल्की सी रोशनी थी। अरहम ने जब रिदा को दूसरी जानिब रुख किए लेटा देखा तो कहने लगा क्या बात है, तुम्हारा मूड नहीं है? रिदा कहने लगी हाँ मेरा मूड नहीं है।
اسے لگا کہ اس کی یہ بات سن کر اس کے قریب آئے گا اور کہے گا لیکن میرا تو بہت موڈ ہے، میں تمہیں ہر رات بخشوں گا نہیں، میری شدتیں برداشت کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ۔ لیکن ارحم نے ایسا کچھ نہیں کہا، کہنے لگا اچھا مجھے لگتا ہے تم بہت تھک گئی ہو، چلو کوئی بات نہیں، تم آرام کرو۔ یہ کہہ کر وہ بھی اپنی کروٹ بدل چکا تھا اور کچھ ہی دیر میں ہلکے ہلکے خراٹوں کی آوازیں کمرے میں گونج رہی تھی۔ ردا کے تو تلووں پر لگی اور سر پر جا کر بجھی تھی۔ شادی کی رات یہ شخص اپنی بیوی کو نظر انداز کیے خراٹے مارتے ہوئے کیسے سو سکتا ہے؟ اسے نیند کیسے آ گئی؟ ردا کو تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا، وہ تو یوں تھی کہ ابھی رو دے گی۔ جان بوجھ کر وہ ارحم کے بالکل قریب جا کر لیٹ گئی اور آنکھیں بند کر کے اس کے سینے پر ہاتھ رکھ کر اس کی شرٹ کے بٹن آہستہ آہستہ کھولنے لگی۔ شوہر نے تو عمران ہاشمی بن کر نہیں دکھایا، لیکن وہ ضرور بن رہی تھی۔ اس کے اور قریب ہو کر اپنا چہرہ اس کے سینے پر رکھ دیا۔ وہ ہڑبڑا کر اٹھا۔ ردا نے جلدی سے آنکھیں بند کر لی جیسے نیند میں ہو۔ ارحم نے جب اسے اس قدر قریب دیکھا، دوپٹے سے بے نیاز کھلے بال میں، تو دل کی کیفیت بدلنے لگی تھی، اسی لیے اس کی کمر پر ہاتھ رکھ کے اسے خود سے قریب کر چکا تھا۔ دل کی بے تابیاں بڑھنے لگی تھی کیونکہ ردا بھی اس کے اندر سمٹ چکی تھی۔ جذبات کا بدلنا تو لازمی سی بات تھی۔ بے خودی سی بڑھنے لگی تھی۔ وہ جذبات میں آگے بڑھنے لگا مگر وہ شدت نہیں دکھا رہا تھا جو ردا دیکھنا چاہتے تھے۔ بہت نرمی سے اسے چھو رہا تھا کہ پہلی رات ہے، لڑکی گھبرا نہ جائے۔ اس سے پہلے کہ اس کے ہونٹوں پر جھکتا ردا نے نخرہ دکھانا شروع سمجھا۔ جانتی تھی کہ وہ بے خودی میں بہت آگے بڑھ چکا۔ کہنے لگی چھوڑے مجھے، یہ آپ کیا کر رہے ہیں؟ میں تو سو رہی تھی۔ وہ کہنے لگا بڑے اچھے انداز میں سوتی ہوں، دوسرے کے اندر گھس کر۔ اب تم نے نیند میں مجھے تنگ کیا ہے تو میں تمہیں تھوڑا سا تنگ کرنے کا حق تو میرا بھی ہے۔ ارحم پلیز۔ وہ جان بوجھ کر کسمسائی تھی کہ وہ اسے زور سے اپنے ساتھ بھینچ لے گا۔ ارحم کو لگا لڑکی گھبرا گئی ہے، اسی لیے اسے چھوڑ دیا۔ کہنے لگا اوکے، ڈرو مت، پریشان مت ہو، آہستہ آہستہ تمہیں سب سمجھ آ جائے گا۔ حالانکہ خود پر قابو پانا مشکل لگ رہا تھا مگر خود پر کنٹرول کر گیا۔ یہ نہیں چاہتا تھا کہ بیوی پہلی ہی رات گھبرا جائے۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا، اپنی شرٹ کے کھلے بٹن بند کیے۔ کہنے لگا تم پریشان مت ہو، میں صوفے پر سو جاتا ہوں، تم نیند میں بار بار میرے پاس آؤ گی تو میں… یہ کہہ کر وہ چپ سا ہو گیا، پھر اپنا تکیہ اٹھا کر صوفے پر سو گیا۔ ردا تو اسے دیکھتی ہی رہ گئی۔ کیسا مرد ہے یہ، اتنا ان رومانٹک۔ اس بار ردا کی آنکھوں سے نیا بہنی شروع ہوئی تھی۔ اپنا دل جلاتے ہوئے پتہ نہیں کب اس کی آنکھ لگی۔ صبح جب کمرے میں روشنی پھیل گئی تو ردا کی آنکھ کھلی تو دیکھا وہ بیچارہ آدھا صوفے پر تھا اور آدھا زمین پر لٹکا ہوا تھا، منہ کھولے سو رہا تھا۔ ردا کو رات کا واقعہ یاد آیا تو پھر سے غصہ سر پر سوار ہوا تھا۔ کیا کچھ نہیں سوچا تھا اس نے؟ اور یہ بہرحال وہ کروٹ بدل کر پھر سے سونے کی کوشش کرنے لگی۔ کچھ ہی دیر کے بعد دروازے پر دستک ہوئی۔ ارحم کی آنکھ کھلی تو ردا نے فوراً سے آنکھیں بند کر لی۔ پتہ چلے کہ وہ سو رہی ہے۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گیا، اپنا تکیہ بیٹھ کر پھینکا، پھر اسے ہلایا۔ اٹھ جا یار، تیار ہو جاؤ، سب کے ساتھ ناشتہ کرنا ہے۔ یہ کہہ کر جمائیاں لیتا ہوا اپنے کپڑے نکال کر وہ واش روم میں چلا گیا۔ جب باہر آیا تو سفید شلوار قمیص میں وہ بہت اچھا لگ رہا تھا۔ ردا بھی اٹھ کر بیٹھ گئی، اپنے کپڑے چینج کیے، تیار بھی ہو گئی۔ تب تک ارحم کمرے سے باہر جا چکا تھا۔ ردا کمرے سے باہر آئی تو اس کی ساس اور نند ناشتہ لگا رہی تھی۔ ناشتہ کرنے کے بعد باقی کا وقت اس کا ساس کے ساتھ ہی گزرا۔ رات کو ولیمہ بھی ہو گیا لیکن اس بار ردا نے کوئی بھی نخرہ نہیں دکھایا۔ جانتی تھی نخرہ دکھانا اسے مہنگا پڑ جائے گا کیونکہ ارحم زبردستی کا قائل نہیں تھا، لیکن ردا نے ایسا نہیں سوچا تھا۔ اتنا سیریس اور میچیور قسم کا بندہ، محبت کے دوران بھی اس نے ذرا شدت نہیں دکھائی تھی بلکہ اس رشتے کو بڑے ہی پیار سے نبھایا تھا۔ لیکن ردا چاہتی تھی کہ وہ اپنی شدتیں دکھائے، اس کی نیند بھی اڑا کر رکھ دے، اسے سونے نہ دے، لیکن وہ ایسا نہیں تھا۔ بار بار اسے کہتا تمہیں تکلیف تو نہیں ہو رہی، کہیں درد تو نہیں ہو رہا، اگر نیند آ رہی ہے تو کوئی بات نہیں۔ اس کی جان بھی جلدی چھوڑ دی تھی۔ کہنے لگا آرام کر لو، ہر بات میں اس کا خیال رکھ رہا تھا۔ اسے تو یہ خیال تھا کہ شروع کے دن ہے، یہ نہ ہو کہ تھوڑی سختی دکھائے تو اس کی بیوی اس رشتے سے گھبرا جائے۔ کچھ دن بعد ہی ردا کچھ بے تکلف سی ہوئی تھی۔ کہنے لگی ارحم ہم ہنی مون پر کب جائیں گے؟ ارحم کہنے لگا ابھی تو بہت خرچہ ہو چکا ہے اور میں ویسے بھی کل سے آفس جاؤں گا، کیا ضرورت پڑی ہے اتنی دور دور جانے کی؟ کراچی میں کم جگہ ہیں، روز تمہیں رات کو لے جایا کروں گا، ہم باہر سے گھوم پھر کر آ جایا کریں گے، بس یہی تو ہوتا ہے۔ وہ کہنے لگی یہ کیا بات ہوئی؟ میں تو شادی ہنی مون منانے کے لیے کی تھی۔ ردا کے منہ سے یہ سن کر وہ ہنسنے لگا۔ کہنے لگا یہ بھی عجیب بات کہی تم نے، شادی زندگی کے نظام کو آگے بڑھانے کے لیے کی جاتی ہے، ہنی مون منانے کے لیے نہیں کی جاتی۔ ردا کہنے لگی میں آپ سے بات نہیں کروں گی، میرے پاس بھی مت آئیے گا۔ اس نے جان بوجھ کر ناراضگی دکھائی کہ یہ سن کر ارحم اس کی بات فوراً سے مان لے گا۔ کہنے لگا دیکھو میری بات سنو، میں ابھی شادی کے حق میں ہی نہیں تھا، میں چاہتا تھا پہلے میں اپنے آپ سیٹل کر لوں، لیکن امی نے شادی کا شور مچا دیا۔ اب دیکھو تمہارے سامنے ہے، شادی ایسے تو نہیں ہو جاتی، کتنا خرچہ ہو جاتا ہے،
میں تمہیں مری اسلام آباد گھمانے لے جاؤں گا، لیکن ابھی نہیں، ابھی بہت خرچہ ہو چکا، لیکن ہم کراچی میں گھومیں گے نا، جہاں تم کہو گے۔ اس نے بڑے پیار سے بات کی تھی، مگر ردا نے ضد پکڑ لی کہ ہنی مون پر تو ضرور ہی جائیں گے۔ آخر کار رقیہ بیگم بھی کہنے لگی کہ ارحم بیٹا بس کر دو، بیوی ہے تمہاری، اور تمہاری سوچ ایسی ہے کہ ہر وقت کنجوس ہی بنے رہتے ہو، مگر اسے تو اس کے خواب جینے دو، نئی نئی شادی ہوئی ہے، تم لوگوں کی گھومو پھرو گے نہیں تو اور کیا کرو گے۔ ارحم ایک گہری سانس خارج کر کے رہ گیا، اپنی کنپٹی کھجانے لگا، پھر ایک نظر اس نے ردا کو دیکھا جو منہ پھلائے سینے پر ہاتھ باندھے کھڑی تھی، پھر کہنے لگا اچھا ٹھیک ہے لے جاؤں گا، مگر صرف 3 دن کے لیے۔ خوشی کے مارے ردا چیخ اٹھی اور اگلے ہی پل ارحم کے گلے لگ گئی۔ سامنے رقیہ بیگم تو اس لڑکی کی اس بے باکی پر فوراً سے اپنا چہرہ دوسری طرف موڑ کر دوپٹہ رکھ گئی۔ ارحم تو شرم سے پانی پانی ہو چکا تھا، فوراً اسے پیچھے کر کے کہنے لگا کیا کر رہی ہو، امی بیٹھی ہیں، تم بھی نا ہر وقت مجھ سے چپکی رہتی ہو۔ ردا بھی تھوڑی سی جھجکتی ہوئی کمرے میں گئی تھی، ساتھ ساتھ پیکنگ کر رہی تھی اور ارحم کی باتیں بھی سن رہی تھی جو مسلسل اسے کہہ رہا تھا جس ٹور گائیڈ کے ساتھ ہم لوگ جا رہے ہیں تم جانتی ہو کہ 3 دنوں کے اس نے کتنے ہزار مانگے ہیں، وہاں پر جا کر کھانے پینے کا خرچہ اور پھر اور بھی 100 طرح کے خرچے، پتہ نہیں مزید کتنے پیسے لگ جائیں گے۔ وہ اسلام آباد اور مری گھومنے کے لیے آ چکے تھے۔ ردا کی تو خوشی کی کوئی انتہا نہیں رہی تھی۔ پہلے اس نے آنکھیں لائن آرڈر کر کے مختلف قسم کے نائٹیز منگوائی تھیں۔ وہ سوچ چکی تھی کہ اب وہ ہوٹل میں ارحم کو سرپرائز دے گی۔ مرد کے سامنے اگر عورت تھوڑا بہت جنونی پن دکھائے تو مرد بھی وحشی ہو جاتا ہے۔ ساتھ اس نے اپنے ساتھ USB میں عمران ہاشمی کی 1-2 رومانٹک سی مووی بھی رکھی تھی جو نئی ریلیز ہوئی تھی۔ دونوں ہی کچھ دیر گھومتے پھرتے رہے۔ یہاں پر آ کر رومانٹک سے موسم میں ارحم کا موڈ بھی کچھ اچھا ہو چکا تھا۔ ہلکی پھلکی بارش، ٹھنڈی ہوا اور ایسے میں ردا آئس کریم کھانے کی ضد کر چکی تھی۔ وہ دونوں آئس کریم کھاتے ہوئے چلتے ہوٹل چلے آئے۔ کمرے میں آتے ہی مسکرا کر اس نے ارحم کو دیکھا۔ اس کی آنکھوں میں شیطانی سی چمک تھی۔ اس نے USB نکال کر سامنے LED میں لگائی اور کہنے لگی آج رات میں آپ کو اتنا جلدی سونے نہیں دوں گی، ہم لوگ ڈھیر سارا انجوائے کریں گے، مووی دیکھیں گے اور پارٹی کریں گے۔ ارحم کو جلدی سونے کی عادت تھی۔ جمائی لیتے ہوئے وہ بیڈ پر بیٹھ چکا تھا۔ سامنے مووی شروع ہو چکی تھی اور جلدی سے وہ اپنے بیگ سے نائٹی نکال کر واش روم میں جا چکی تھی۔ اس نے اپنے بالوں کو گیلا کیا تھا، بالکل ہاٹ سی حسینہ بنی۔ اس نے ایک بار واش روم کے آئینے میں خود کو دیکھا۔ اس کے گیلے بال اس کے وجود سے چپک رہے تھے۔ سرخ رنگ کی جالی دار نائٹی جو صرف گھٹنوں تک آ رہی تھی، اس کے علاوہ وہ تقریباً اس نائٹی میں بالکل بے لباس ہی تھی۔ مسکراتی ہوئی وہ خود کو دیکھ رہی تھی، شرما چکی تھی۔ کہنے لگی بس آج تو میں اپنے شوہر کے جذبات اس قدر بھڑکا دوں گی کہ وہ ساری رات میرے ساتھ رنگین بنائے بغیر رہ نہیں پائیں گے۔ واش روم کا دروازہ کھول کر جب وہ باہر آئی تو کمرے میں ہلکی ہلکی روشنی جل رہی تھی۔ سامنے مووی شروع ہو چکی تھی اور عین وقت پر وہی سین چل رہا تھا کہ عمران ہاشمی اپنی ہیروئن کے ساتھ انتہائی بے باک حرکتیں کر رہا تھا۔ گانے پر وہ اس کے وجود کے نشیب و فراز پر اپنا ہاتھ پھیر رہا تھا۔ ارحم نے جھنجھلا کر فوراً سے اس مووی کو بند کر دیا اور کہنے لگا استغفر اللہ، یہ سب کچھ کیا ہے؟ یہ کیسی مووی لے کر آئی ہو تم جس میں صرف چما چاٹی کے علاوہ اور کچھ ہے ہی نہیں؟ یہ کہتے ہوئے اس نے جیسے اس کی طرف دیکھا تو جیسے دیکھتا ہی رہ گیا۔ ارحم کی تو آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ چکی تھی۔ گھبرا کر وہ اٹھ بیٹھا، تھوک نگل کر اپنا حلق تر کرنے لگا۔ اس کا منہ تو کھلا کا کھلا رہ گیا اور ردا کو اس سے ایسی ہی ری ایکشن کی امید تھی۔ وہ اپنی تھائی سے ہاتھ اوپر کمر تک لائی اور پھر کمر سے اوپر اپنی رانائیوں پر لا کر گردن پر ہاتھ پھیرنے لگی۔ وہ بالکل کسی انڈین فلم کی ہیروئن لگ رہی تھی۔ سٹائلش انداز میں چلتی ہوئی اس کے قریب آئی اور اپنا ہاتھ ارحم کے گلے پر رکھ دیا۔ ارحم تو پہچاننے ہی سے انکاری تھا کہ یہ اس کی وہ معصوم سی بیوی ہے۔ وہ کہنے لگی ایسے کیا دیکھ رہے ہیں؟ لگ رہی ہوں نا بالکل ہاٹ سی ہیروئن جیسی، بتائیں مجھے دیکھ کر آپ کے دل میں پہلا خیال کیا آ رہا ہے؟ ارحم کا تو پورا وجود جیسے سن ہو چکا تھا۔ کتنی ہی دیر تک وہ کچھ بول ہی نہ پایا اور اگلے ہی پل اپنے ہاتھ اس کی کمر پر رکھ دیے۔ اسے تو لگا تھا شاید وہ اس کی کمر کو بھینچ کر اپنے مزید قریب کرے گا اور اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں قید کر کے اس پر اپنی شدتیں لٹانا شروع کر دے گا، مگر وہ کمر سے پکڑ کر اسے خود سے دور ہٹا گیا۔ سر سے لے کر پیر تک اسے دیکھ کر کہنے لگا چھی، یہ کیسی حالت میں ہو تم؟ کیسے کپڑے پہن رکھے ہیں تم نے؟ اور یہ کپڑے تم نے خریدے کب؟ وہ مزید اس کے قریب آ کر کہنے لگی اوفو، کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ میں تو تبھی کہہ رہی تھی کہ آپ ہنی مون پر مجھے لے کر آئیں تاکہ آپ کے ساتھ میں ان لمحوں کو یادگار بنا سکوں۔ آپ کے لیے تو میں نے یہ سب منگوایا تھا، بتائیں نا کیسی لگ رہی ہوں میں؟ ارحم کے تو کانوں سے دھواں نکل رہا تھا۔ وہ اپنے لبوں پر زبان پھیر کر رہ گیا۔ بار بار اس کی نظریں ردا کی رانائیوں پر ٹک رہی تھی۔ واقعی وہ لگ تو بے حد خوبصورت رہی تھی، مگر نہ جانے کیوں اس حالت میں سے اپنی بیوی سے شرم آ رہی تھی۔ وہ آگے بڑھا اور اسے کمر سے پکڑ کر اپنے قریب کر گیا۔
اس کے گیلے بالوں میں اپنی انگلیاں پھیرتے ہوئے گردن سے پکڑ کر اس کے لبوں پر اپنی شدتیں لٹانے لگا۔ پہلی بار ردا کو اس کے لمس میں شدت محسوس ہوئی تھی۔ یہی تو وہ چاہتی تھی۔ جس قدر ارحم جنون دکھا رہا تھا وہ اس سے بھی زیادہ جنونی ہو چکی تھی۔ اسے لگا تھا شاید اب اس کا شوہر اس کے ساتھ بالکل ویسے ہی کرے گا جیسے ڈراموں میں ہیرو اپنی ہیروئن کے ساتھ کرتے ہیں۔ وہ اسے اپنی باہوں میں بھر چکی تھی اور ارحم سے زیادہ شدتیں لٹانے لگی۔ ارحم کو پکڑ کر وہ بیڈ پر دھکا دے چکی تھی۔ ارحم بیڈ پر گر چکا تھا اور وہ اوپر آ کر اس کی ٹانگوں پر بیٹھ گئی۔ وہ ارحم کی شرٹ کے بٹن اپنے ہاتھوں سے کھول رہی تھی۔ ارحم اس کے انداز پر تھوڑا گھبرا سا گیا تو کوہنیوں کے بل تھوڑا اوپر کو اٹھا۔ کہنے لگا ردا ہو کیا گیا ہے تمہیں؟ پاگل ہو گئی ہو کیا؟ ہٹو میرے اوپر سے، مجھے تو لگتا ہے جیسے تم نے کوئی بھنگ ہی پی رکھی ہے، عجیب حرکتیں کر رہی ہو۔ ہڑبڑاتے ہوئے ارحم اسے اپنے اوپر سے ہٹانے لگا مگر وہ اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کے اس کے چہرے پر جھک چکی تھی اور اگلے ہی پل اس کے لبوں کو اپنے لبوں میں قید کر گئی۔ ارحم کے لیے یہ سب کچھ بالکل نیا تھا۔ اس نے تو آج تک صرف یہی سوچ رکھا تھا کہ پاکستانی مشرقی لڑکیاں بڑی معصوم اور شرمائی سی رہتی ہیں، شوہر ان کے قریب آئے تو بڑی جھجکتی ہیں، شرماتی ہیں، خوفزدہ ہوتی ہیں، اسی لیے شوہر کو بڑے پیار سے اور آہستہ آہستہ اپنی بیوی کے قریب آنا چاہیے، اسے اپنے ساتھ نارمل کرنا چاہیے ورنہ بیوی ناراض بھی ہو سکتی ہے۔ وہ تو بڑے ہی آرام سے اس کے قریب آتا تھا، شروع سے ہی اس کے ذہن میں یہی سوچیں تھیں، مگر اب جس انداز میں ردا اس کے قریب آ رہی تھی اور اس پر اپنی شدتیں لٹا رہی تھی، اس کی تو سوچ ہی مکمل طور پر بدل کر رہ گئی تھی۔ الٹا اسے ردا کے جذبات سے ایک عجیب سی الجھن اور خوف محسوس ہونے لگا۔ جیسے ہی ردا اپنی حدود پار کرتی تبھی اگلے ہی لمحے ارحم اسے غصے سے دھکا دے چکا تھا۔ آخر کو ایک مرد تھا اور اس کے سامنے تو ردا جیسی نازک سی لڑکی کوئی معنی ہی نہیں رکھتی تھی۔ وہ اسے غصے سے جیسے دھکا دینے لگا تو ردا اپنا توازن برقرار نہ رکھ سکی اور بیڈ سے نیچے منہ کے بل گری تھی۔ ارحم کہنے لگا پاگل ہو گئی ہو کیا؟ یہ سب کچھ کیا کر رہی ہو؟ شرم نام کی چیز نہیں ہے تم میں؟ یہ ہو کیا ہے تمہیں؟ ایسی کون سی لڑکی کرتی ہے؟ وہ گہرے گہرے سانس لیتا فوراً اٹھا اور سائڈ ٹیبل پر پڑا ہوا پانی کا گلاس اٹھا کر اپنے لبوں سے لگا چکا تھا۔ ردا تو حیرت سے اسے دیکھ رہی تھی۔ اس کی کونی اور ٹانگ میں شدید درد شروع ہو چکا تھا۔ نیچے گرنے کی وجہ سے وہ اسے مسلنے لگی، اندر ہی اندر شرمندہ بھی ہونے لگی، غصہ بھی آ رہا تھا اور آنکھوں میں آنسو بھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کس طرح اس کے جذبات کو اجاگر کرے۔ ارحم کہنے لگا شرم نہیں آتی تمہیں؟ مجھے تم پر اب شک ہونے لگا ہے۔ تمہاری زندگی میں آنے والا میں پہلا ہی لڑکا ہوں نا؟ مجھے لڑکا ہو کر تمہارے ساتھ یہ سب کچھ کرتے ہوئے شرم آ رہی ہے اور تم؟ ردا تو سر پکڑ کر بیٹھ چکی تھی، غصے سے دھاڑنے لگی، کہنے لگی کیا طریقہ ہے؟ یہ بیوی ہوں میں آپ کے لیے حلال کر دی گئی ہوں، میں آپ کے لیے ہوں اور آپ میرے لیے۔ کیا صرف مرد کے جذبات ہوتے ہیں؟ آپ مجھ پر کیسے ہی تہمت لگا سکتے ہیں کہ میں آپ سے پہلے بھی کسی لڑکے کے ساتھ تعلق میں تھی؟ کیا پہلی رات آپ کو میرے ساتھ وقت گزار کر پتہ نہیں چلا کہ میں کیسی تھی؟ اگر مرد جذبات دکھائے تو وہ مرد ہے، اس کے اندر جنونیت اور خواہشات زیب دیتی ہیں، اور اگر ایک لڑکی اپنے جذبات کا اظہار کرے تو اسے فوراً تہمت اور الزام لگا دیا جاتا ہے کہ شاید وہ پہلے بھی کسی لڑکے کے ساتھ انوالو رہی ہے، اس لیے اس کے جذبات ایسے ہیں۔ مجھے آپ سے یہ امید نہیں تھی۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی، فوراً واش روم گئی اور اپنا حلیہ بدل کر باہر آئی۔ وہ جی بھر کر شرمندہ ہو رہی تھی کہ آخر اس نے کیسے ارحم جیسے ٹھنڈے مزاج شخص سے شادی کرنے کا سوچا۔ پتہ نہیں اس کے ماں باپ نے کیا اس میں دیکھا تھا۔ وہ سر پکڑ کر صوفے پر بیٹھ چکی تھی۔ ارحم کو واقعی اپنے الفاظ پر شرمندگی محسوس ہوئی۔ اس کے سامنے آیا اور گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اس سے معافی مانگنے لگا، کہنے لگا دیکھو میرا یہ مطلب ہرگز نہیں تھا، مگر میں حیران ہوں کہ آخر لڑکیاں بھی کیا اس قدر جنونی ہو سکتی ہیں؟ تم جو کچھ میرے ساتھ کر رہی تھی میرا سانس بند ہو رہا تھا، یقین مانو میں یہ سب کچھ کرنا چاہتا ہی نہیں تھا، میرا اس طرف دھیان ہی نہیں تھا، میں تو بس تمہارے ساتھ میٹھی میٹھی پیار بھری باتیں کرنا چاہتا تھا۔ میں تم سے معافی مانگتا ہوں، یہ لو اٹھک بیٹھک بھی کر رہا ہوں، مجھے معاف کر دو۔ اس کے سامنے کان پکڑ کر اٹھک بیٹھک کر رہا تھا، مگر یہ سب کچھ اب ردا کے سامنے بے معنی تھا۔ وہ اندر تک ٹوٹ چکی تھی، اس کی عزت نفس مجروح ہوئی تھی، دل میں یہ بات بیٹھ چکی تھی کہ اس کی جو خواہشات ہیں وہ ارحم پوری کر ہی نہیں سکتا۔ کیا کچھ نہیں سوچ رکھا تھا اس نے، مگر ہوا کیا تھا؟ وہ رات بس ایسے ہی گزر چکی۔ ارحم صوفے پر سویا اور ردا بستر پر۔ اگلی صبح وہ سامان پیک کر کے کہنے لگی ہم واپس چلیں گے۔ ارحم منتیں کرتا رہ گیا تھا، مگر وہ اسی شام واپس کراچی آ چکے تھے۔ رقیہ بیگم تو دونوں کو دیکھ کر حیران تھی، کہنے لگی کیا ہوا؟ تم لوگوں کو مشکل سے تو 3 دن پر راضی ہوئے تھے، کل ہی گئے ہو اور آج واپس بھی آ گئے ہو۔ ردا بغیر بولے چپ چاپ کمرے میں آ چکی تھی، اور ارحم بھی بس ادھر ادھر کی باتیں کرنے لگا کہ وہاں پر ہمیں کوئی خاص مزہ نہیں آیا۔
پھر شدید بارشوں کی وجہ سے خطرہ بھی بڑھ رہا تھا کہ کہیں روڈ بلاک نہ ہو جائے، اسی لیے ہم لوگ واپس آ گئے۔ جیسے تیسے بہانہ بنا کر وہ اپنی ماں کو راضی کر چکا تھا، مگر ردا اب خاموش ہو چکی تھی اور ہم اسے منانے کی پوری کوشش کر رہا تھا، مگر وہ بالکل بھی اس پر دھیان نہیں دے رہی تھی۔ کہنے لگی آپ کو ایسی بیوی چاہیے نا جو مشرقی ہو، بس سارا دن گھر کے کام کرے اور رات کو شوہر کے پیر دبائے، شوہر کی 2-3 گالیاں سنے، سر پر جوتے کھائے اور چپ چاپ ایک کونے میں پڑی رہے، پھر 10-15 بچے پیدا کر کے شوہر کی نسل بڑھا دے۔ بس آپ جیسے مرد شاید یہی چاہتے ہیں۔ عورت کی خواہشات کیا ہوتی ہیں، وہ کس طرح کا رومانس چاہتی ہے، اس پر کوئی توجہ ہی نہیں دیتا۔ ردا آخری بار یہ سب بولی تھی اور ارحم کو وہ ناراض بالکل بھی اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ کہنے لگا دیکھو میں تمہارے ساتھ اپنا رویہ ٹھیک رکھنا چاہتا ہوں، مجھے تم سے محبت ہے، یہی وجہ ہے کہ میں فیکٹری میں دھیان نہیں دے پا رہا۔ تم ناراض ہوتی ہو تو دیکھو پچھلے 1 ہفتے میں نے 10% منافع کم کمایا کیونکہ میرا کام سے دھیان ہٹتا جا رہا ہے۔ پلیز اپنا موڈ ٹھیک کر لو، میں پوری کوشش کروں گا تمہیں سیٹسفائی کر سکوں اور دوبارہ شکایت کا موقع نہ دوں۔ اگلے روز ارحم جلدی گھر آیا، کہنے لگا چلو تیار ہو جاؤ، ہم باہر گھومنے کے لیے جاتے ہیں۔ ردا کا موڈ بھی کچھ بہتر ہوا تھا، اس نے خوبصورت سی میکسی نکالی، تیار ہوئی اور اس کے ساتھ باہر چلی گئی۔ ارحم کا رویہ خاصا اچھا تھا، باتوں کے دوران اس کا ہاتھ پکڑ رہا تھا تو کبھی اس کی کمر کو سہلا رہا تھا۔ لانگ ڈرائیو پر گھمانے کے بعد وہ اسے گھر لے کر آیا تھا، مسکرا کر کہنے لگا جاؤ وہی نائٹی پہن کر آؤ جو تم نے اس روز پہنی تھی۔ ردا کے جذبات ایک بار پھر بھڑک رہے تھے، مگر وہ بس کسی بھی طرح تھوڑا سا ایٹیٹیوڈ دکھا رہی تھی۔ کہنے لگی نہیں، اس کی ضرورت نہیں، اس روز ہی پہنی تھی تو آپ نے کون سا مارکا مار لیا تھا، پتہ نہیں آپ اتنے ٹھنڈے کیوں ہیں، میرے جیسی حسین بیوی بھی آپ کے جذبات کو بھڑکا نہیں سکتی۔ وہ کہنے لگا ارے یار جاؤ نا، پہن کر تو آؤ، آج تو میں فل موڈ میں ہوں، آج میں دیکھنا تمہارا کیا حال کرتا ہوں۔ یہ جملے سننے کے لیے تو ردا کے کان ترس چکے تھے۔ وہ گئی اور وہ نائٹی پہن کر باہر آئی۔ آج اس نے اپنی طرف سے پہل نہیں کی تھی، بلکہ آ کر بیڈ پر بیٹھ گئی۔ آج اس نے یہ سوچ رکھا تھا کہ بس اب جو بھی ہو جائے دوبارہ وہ خود کبھی بھی پہل نہیں کرے گی، بلکہ ارحم کو پہل کرنے دے گی۔ ارحم نے اسے دیکھا تو تھوڑا ہچکا تھا، اب نائٹی میں تو اسے واقعی وہ بے حد خوبصورت لگ رہی تھی۔ وہ اس کے قریب آیا اور اپنی باہوں میں بھر کر اس پر اپنی محبت لٹانے لگا۔ جیسے جیسے وہ مزید اس کے قریب آ رہا تھا، ردا بھی بے قابو سی ہونے لگی اور اس کا پورا ساتھ دینے لگی، مگر جس طرح وہ چاہتی تھی کہ اس کا شوہر اس کے ساتھ گھنٹوں تک رومانس کرے، ویسا کچھ بھی نہیں ہوا تھا۔ ارحم اس کے قریب آیا اور پھر کچھ دیر بعد ہی اس سے الگ ہو چکا۔ مسکرا کر کہنے لگا تمہیں اچھا لگا نا، امید ہے میں نے تمہارے سارے گلے دھو دیے ہوں گے۔ ردا کا تو چہرہ ہی اتر چکا تھا، وہ غصے سے اٹھی اور واش روم چلی گئی اور ارحم اس سے پوچھتا رہ گیا کہ ارے بھائی تمہیں میں کیسے راضی کروں، مگر ردا کہنے لگی بس رہنے دیں، آپ کے بس کی تو بات ہی نہیں، پتہ نہیں کیسے مرتے ہیں آپ۔ یہ کہہ کر وہ دوسری طرف رخ کر کے سو چکی تھی۔ ارحم نے بھی کوئی زیادہ ریئیکٹ نہیں کیا تھا، فیکٹری میں کافی دنوں سے کافی نقصان ہو رہا تھا، اس لیے اب وہ فیکٹری پر دھیان دینے لگا، اور اس دوران ردا نے اپنی ساس کے ساتھ اپنے تعلقات کو بہتر بنایا۔ وہ خود یوں ہی باتوں باتوں میں ٹھنڈے سانس بھر کے کہنے لگی ارے بیٹا آج کل کے لڑکے تو اپنی بیویوں کی جان نہیں چھوڑتے، دیکھو تو پلو پکڑ کر گھومتے رہتے ہیں، اور مائیں یہ دیکھ کر ہلکان ہوتی رہتی ہیں کہ بیٹا اپنی بیوی کا رن مرید بن چکا ہے۔ مگر شکر ہے میں اس بات میں خوش قسمت رہی ہوں کہ مجھے تو اچھا لگتا ہے جب میرے بچے خوش رہتے ہیں۔ وہ اپنا بتاتے ہوئے کہہ رہی تھی کہ ارحم کے ابا تو بالکل ہی ٹھنڈے مزاج کے تھے، میں نے تو آج تک ان کے منہ سے اپنی تعریف بھی نہیں سنی تھی، مجال ہے جو میرے ساتھ بیٹھ کر انہوں نے کبھی کھانا بھی کھایا ہو۔ میں تو ساری زندگی کے لیے حسرتیں ہی لے کر رہ گئی کہ وہ مجھ سے پیار کے 2 بول بولیں، میرے ساتھ بیٹھ کر باتیں کریں۔ پتہ نہیں انہوں نے یہ بچے بھی میرے ساتھ کیسے پیدا کر لیے، ورنہ مجھے تو لگتا تھا جیسے میں تو ماں ہی نہیں بن پاؤں گی۔ وہ ہنس کر اپنے مرحوم شوہر کو یاد کرتے ہوئے بولی تو ردا بھی ہنس چکی تھی۔ اتنا تو وہ سمجھ ہی چکی تھی کہ شاید یہ مسئلہ ارحم میں خاندانی ہی ہے، بالکل اپنے باپ پر گیا ہے، بس پیسہ پیسہ پیسہ، اور زندگی میں آگے بڑھنا اسے آتا ہے، بیوی کے ساتھ وقت گزارنا تو شاید بھول ہی چکے ہیں۔ اس نے فوراً موبائل نکالا اور گوگل پر ایسے مردوں کے بارے میں سرچ کرنے لگی جو اپنی بیوی کے ساتھ رومانس نہیں کرتے، اور اس طرح کی ٹپس فالو کرنے لگی کہ آخر ایسا کیا کروں کہ میرا شوہر دن رات مجھے چین سے سونے نہ دے۔ وہاں پر یہ خبر آئی کہ آپ کے شوہر کو کسی سائیکارٹسٹ کی ضرورت ہے۔ جن لوگوں کو پیسے اور کاروبار سے محبت ہوتی ہے وہ اپنے پارٹنر پر توجہ نہیں دے پاتے، اسی لیے آپ کو انہیں سائیکارٹسٹ کو دکھانا چاہیے۔ ردا تو یہ بھی سوچ چکی تھی کہ وہ ارحم کو سائیکارٹسٹ کے پاس لے کر جائے گی،
उसके अंदर बस यही सवाल था, अरे भाई, जवानी रोज रोज थोड़ी रहती है। जब मर्द ही औरत के साथ अच्छा वक्त ना गुजारे तो फिर फायदा घुट घुट कर अपने जज्बात को अपने सीने में रखने का। उस टाइम जब अरहम घर आया तो एक बार फिर लैपटॉप पर किसी क्लाइंट से कपड़ों की डील कर रहा था। जिसे वहां से फारिग हुआ तो उसके कांधे पर सर रख कर बैठ गई और बातों बातों में कहने लगी कि आप डॉक्टर के पास चलेंगे मेरे साथ। देखें, ये एक बीमारी होती है, आपके अंदर शायद जिनसी ख्वाहिश कम है। अगर मैं आपको डॉक्टर के पास लेकर जाऊं तो वो आपको मेडिसिन देंगे, तो कुछ महीने का कोर्स होगा और आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगे। अरहम को उसकी बात थोड़ी अजीब लगी। कहने लगी, क्या मतलब है तुम्हारा? क्या कमी है मुझ में? पागल हो गई हो तुम? तुम्हें लग रहा है कि मैं तुम्हें सेटिस्फाई नहीं कर सकता? मैं तुम्हें नामर्द लगता हूँ? हाँ। रिदा तो अपने मुंह पर हाथ रख चुकी थी। कहने लगी, नहीं, मैंने ऐसा कब कहा? मगर अरहम तो आपे से बाहर हुआ था। कहने लगा, बस कर दो रिदा, जब से हमारी शादी हुई है मैं देख रहा हूं तुम्हारे तो नखरे ही खत्म नहीं होते। तुम मेरे साथ कुछ और बात करती ही नहीं हो। कसम से मैं तुमसे तंग आना शुरू हो चुका हूं। तुम्हारी बार बार की ये बातें सुनकर तुम कुछ दिनों के लिए अपने मैके क्यों नहीं चली जाती, ताकि मेरी जिंदगी में कुछ सुकून आ जाए। रिदा का मुंह तो खुला का खुला ही रह चुका था। अरहम के कहने पर एक बार फिर वो फूट फूट कर रोई थी, मगर अरहम ने इस बार उसे चुप नहीं करवाया था। अगले रोज अपना सामान पैक करके अपनी माँ के घर जा चुकी थी। कहने लगी, अब वो तब तक वापस नहीं आएगी जब तक अरहम का दिल नहीं चाहेगा। यहाँ उसका सामान देखकर उसकी माँ भी हैरान हुई। कहने लगी, बेटा इतना सामान लेकर क्यों आ गई? वो तो उन्हें भी काट खाने को दौड़ने लगी। कहने लगी, क्यों? क्या ये घर मेरा नहीं? यहाँ पर मैं आकर रह नहीं सकती? क्या शादी के बाद बेटी का रिश्ता उस घर से खत्म हो जाता है? उसके ये सवाल सुनकर उसकी माँ तो हड़बड़ा गई। कहने लगी, किस लहजे में बात कर रही हो बेटा? एक सवाल क्या, इतनी बातें तुमने मुझे सुना दी। तुम 100 बार आओ, जब तक दिल चाहे रहो, कोई तुम्हें नहीं रोकेगा। रिदा अपने कमरे में जा चुकी थी और अरहम भी गुस्से में था। वहां रुकैया बेगम बार बार उससे पूछ रही थी, बेटा तुम दोनों के बीच में हुआ क्या है? चलो अब हम उसको वापस लेकर आते हैं। अगर खानदान भर में ये बात फैल गई तो पता नहीं लोग क्या क्या कहेंगे। पता नहीं शादी को भी कुछ महीने ही हुए हैं और तुम लोग अपनी बहू को नाराज करके मायके भी भेज चुके हो। मगर अरहम कहने लगा, नहीं अम्मा, उसे बहुत शौक है, बहुत ज्यादा जाने का। तो रहने देना, शौक पूरा करने दे उसे। पता नहीं क्या खाती रहती है जो उसकी आग ही खत्म नहीं होती। वो मुंह ही मुंह में ये बड़बड़ाया था। रुकैया बेगम के कानों तक ये अल्फाज नहीं पहुंचे थे। अरहम ने जी जान लगाकर मेहनत की तो धीरे धीरे उसका कारोबार एक बार फिर ठीक हो चुका था। जब रिदा उसके पास थी तो वो रात को बैठकर उसे कपड़ों के कुछ नए डिजाइन और मशवरे भी दिया करती थी। इन्हीं डिजाइन पर अमल करते हुए जो उसने नए बच्चों के कपड़े सिलवाए वो काफी ट्रेंडिंग पर जा रहे थे। यहाँ तक कि दूसरे मुल्क से भी उन्हें ऑर्डर आना शुरू हो चुके थे, जो कि अरहम की फैक्ट्री के लिए एक बहुत बड़ा एजाज था कि अब दूसरे मुल्क से भी उन्हें ऑर्डर आ रहे हैं। हमेशा की तरह वो ये बात रिदा से शेयर करना चाहता था, मगर रिदा ने तो अपना नंबर ही बंद कर रखा था। कमरे में आया तो रिदा की कमी भी महसूस हो रही थी। पिछले 10 दिनों से वो इस कमरे में नहीं थी। अरहम को भी अब उसकी आदत हो चुकी थी। आखिर को उसकी बीवी थी, मोहब्बत तो वो भी उससे करता था। कुछ देर बैठकर सोचने लगा कि उसका बार बार करीब आना और उसका उसे दूर कर देना, उस पर शिद्दतें ना लौटाना, इतना तो वो समझ चुका था कि जिस तरह मर्दों के जज्बात होते हैं वैसे ही औरतों के जज्बात भी होते हैं। और रिदा बेधड़क किस्म की लड़की थी। वो अपने जज्बात छुपाने वालों में से नहीं थी, बल्कि बेधड़क कहने वालों में से थी। और अपने शौहर से ही तो कह रही थी, किसी गैर से तो नहीं। अरहम को अपने रवैये पर भी थोड़ी सी शर्मिंदगी सी हुई थी। उसने भी रिदा की तरह अपने मोबाइल ही निकाला था और मोबाइल पर अपनी बीवी के साथ अपने रिश्ते को बेहतर बनाने के बारे में देखने लगा। रिदा को रोमांटिक मूवीज बहुत पसंद थी। अभी भी ड्रेसिंग टेबल की दराज में जितनी भी मूवीज थी वो सारी रोमांटिक थी, जिन्हें देखने की जिद वो अरहम से करती थी। और अरहम हर बार ही काम का बहाना और नींद का बहाना बनाकर सो जाता था, क्योंकि उसे इस सब में दिलचस्पी ही नहीं थी। उसे आधी नंगी लड़कियां अच्छी ही नहीं लगती थी। आज वो अकेला बैठा ही मूवी को लगा चुका था। जब भी कोई गाना आता या फिर हीरो डबल मीनिंग बातें करते तो अरहम के दिल में हलचल सी मच जाती थी। आहिस्ता आहिस्ता उसका दिल भी ये सब कुछ देखकर वो सब कुछ करने को चाह रहा था, और सिर्फ रिदा के साथ करने को चाह रहा था। रिदा की हद से ज्यादा रोमांटिक होने की वजह भी यही थी कि वो ये सब कुछ देखती हुई जवानी की दहलीज पर कदम रख कर आई थी।
اس وجہ سے یہ سب کچھ سوچتی رہتی، جبکہ ارحم ان سب چیزوں سے دور تھا۔ مگر اب جب اس نے یہ سب کچھ سوچتے ہوئے اپنے تصور میں ردا کا خیال کیا تو اس کا جی مچل چکا تھا۔ اگلی صبح جب اٹھا تو چہرے پر معمول سے ہٹ کر مسکان تھی۔ کہنے لگا، اماں چلیں آج آپ کی بہو کو لے کر آتے ہیں۔ رقیہ بیگم تو یہی چاہتی تھی۔ دونوں ماں بیٹا صبح صبح ردا کے گھر پہنچ چکے تھے۔ ردا حیران ہو رہی تھی کہ کتنے ہی روز ہو گئے۔ ایک بار پھر کال کر کے ارحم نے نہیں پوچھا، ارے کال نہ صحیح خود ہی آ جاتے۔ وہ بے دماغ سی بیٹھی ناشتہ کر رہی تھی جب اس کی والدہ رقیہ بیگم سے ملی تھی، مگر ارحم کو دیکھ کر وہ فوراً کمرے میں چلی گئی۔ ارحم کی ساس اور ماں دونوں کہنے لگیں کہ پتہ نہیں ان دونوں کے بیچ کیا بات ہوئی ہے، مجھے تو ردا کچھ بتا ہی نہیں رہی۔ ارحم کہنے لگا کہ آپ فکر مت کریں، میں اسے منا لوں گا اور آج ہم ردا کو یہاں سے لے کر ہی جائیں گے۔ وہ مسکراتا ہوا کمرے میں آیا تھا۔ ردا دوسری جانب رخ کر کے کھڑی تھی۔ جب بازو سے اسے پکڑ کر اپنی طرف رخ موڑا، بالکل ایک فلم ہیرو کی طرح اپنے کوٹ کی جیب میں اس نے خوبصورت سا پھول رکھا ہوا تھا۔ جس قدر پرفیوم اس نے لگایا ہوا تھا ردا کے تو ہوش اڑ رہے تھے۔ پھر گلاب کا پھول اس نے ردا کی طرف بڑھا کر کہا، یہ خوبصورت سا پھول میری خوبصورت سی گلاب جیسی نازک بیوی کے لیے۔ ردا اپنا بازو چھڑوانے لگی، چھوڑے مجھے، کیوں آئے ہیں آپ مجھے لینے کے لیے؟ رہے اکیلے؟ مگر وہ بڑے پیار سے وہ گلاب اس کے گال پر پھیرنے لگا۔ ردا کو گدگدی سی ہونے لگی۔ وہ گلاب اس کے گال سے پھیرتا ہوا اس کے لبوں پر لایا تھا اور پھر گردن پر رکھ کر کہنے لگا، چپ کر جاؤ، کیا تمہیں کسی نے بتایا نہیں کہ جب تم غصہ کرتی ہو تو تمہارے یہ گال سرخ ہو جاتے ہیں؟ اس کی گردن پر اپنے سخت ہاتھ رکھ چکا تھا۔ ردا کو تو اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا جب وہ اس کے گال پر اپنے دانتوں سے ہلکا سا کاٹ گیا۔ کہنے لگا، زیادہ نخرے آ گئے ہیں تم میں، 10 دن شوہر دور کیا رہا، تمہارے پر نکل آئے؟ سارے پر کاٹتا ہوں میں آج رات، جلدی سے اپنا سامان پیک کرو، تم میرے ساتھ واپس چل رہی ہو۔ وہ تو بغیر پلکیں جھپکائے ارحم کو دیکھ رہی تھی۔ پھر ردا کو تو یقین ہی نہیں آ رہا تھا کہ یہ اس کا شوہر ہے۔ اس قدر تبدیلی آخر آئی کہاں سے تھی؟ وہ کہنے لگی، ارحم یہ آپ ہی ہے نا؟ کہیں میں کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہی؟ وہ کہنے لگا، ہاں خواب میں بھی مجھے ہی دیکھتی ہوں، چلو میرے ساتھ۔ مگر وہ تھوڑا بہت مصنوعی ناراضگی دکھاتے ہوئے کہنے لگی، نہیں آنا مجھے آپ کے ساتھ، یہیں رہوں گی میں، آپ کو جو کرنا ہے کر لیں۔ وہ کہنے لگا، اچھا میرے ساتھ چلنا ہے تو چلو، ورنہ ٹھیک ہے، میں بھی پھر اپنا بوریا بسترا لے کر یہیں آ کر رہ جاتا ہوں، گھر داماد بن جاتا ہوں۔ بھائی مجھے تو اپنی بیوی کی کمی محسوس ہوتی ہے، میں تو مزید دور نہیں رہ سکتا، اگر تم نہیں چل رہی تو میں ہی یہاں آ جاتا ہوں۔ ردا تو اس کے انداز سے جتنا حیران ہوتی اتنا کم تھا۔ کہنے لگا کہ تم آسانی سے اگر نہیں مان رہی تو پھر میں دوسرا طریقہ اپناؤں گا۔ جب کمرے سے باہر جاؤ گی تو تمہارے ہونٹ زخمی ہوں گے، تمہاری گردن پر سرخ نشان، اور لڑکھڑاتے ہوئے کمرے سے باہر جاؤ گی۔ کیا خیال ہے؟ وہ تو چکرا کر گرنے ہی والی تھی۔ کہنے لگی، نہیں میں چلنے کو تیار ہوں۔ دونوں کمرے سے باہر نکلے تھے تو ارحم مسکرا رہا تھا اور ردا تھوڑا سا ہچکچا رہی تھی۔ کچھ دیر وہاں پر بیٹھنے کے بعد وہ اسے لے کر گھر آ چکا تھا۔ کمرے میں آتے ہی کہنے لگا، کچھ زیادہ ہی نخرہ نہیں آ گیا تھا تم میں؟ بہت شوق ہے نا تمہیں رومانس کرنے کا، آج رات تمہارا سارا رومانس اس انداز میں نکالوں گا کہ رومانس ہی بھول جاؤ گی۔ ردا تو جتنا حیران ہوتی اتنا ہی کم تھا، اس نے تو اپنے شوہر کا ہر انداز ہی حیران کر رہا تھا۔ جیسے ہی رات ہوئی تو کھانا کھا کر وہ دونوں کمرے میں آئے۔ ایک انگلش مووی ارحم لے کر آیا تھا۔ کمرے میں ڈیکوریشن بڑی خوابناک تھی۔ ردا کو اپنے پاس بٹھا کر اس نے وہ مووی چلا دی۔ کہنے لگا، دیکھو اب جو کچھ مووی میں ہوگا تم میرے ساتھ وہی سب کچھ کرو گی۔ اس نے تو آج تک صرف عمران ہاشمی کی موویز میں رومانس دیکھا تھا، مگر انگلش مووی میں جس طرح کی بے باکی دکھائی جا رہی تھی، ردا تو شرم سے اپنا چہرہ چھپانے لگی۔ مگر ارحم کہنے لگا، نہیں ڈارلنگ، چہرہ کیوں چھپا رہی ہو؟ شوہر ہوں میں تمہارا،
ہم دونوں کے علاوہ یہاں پر کوئی نہیں ہے۔ تو چلو شاباش، اب تم بھی وہی سب کچھ کرو جو وہاں پر ہو رہا ہے۔ شرمائی سی ردا تو بس کھل ہی چکی تھی جب ارحم نے اس پر بالکل ویسے جنونی انداز میں شدتیں لٹانا شروع کی تو اس کی خوشی کی تو کوئی انتہا ہی نہیں رہی تھی۔ دونوں ہی پوری رات ایک دوسرے کے نام کر چکے تھے اور ردا کی تو جیسے دیرینہ خواہش پوری ہو چکی تھی۔ جس طرح کا شوہر وہ چاہتی تھی اسے مل چکا تھا، مگر یہ راز تو بس راز ہی رہ گیا کہ آخر ان 10 دنوں میں ایسا کیا ہوا تھا کہ ارحم اتنا بدل چکا تھا۔ خیر، دونوں کی زندگی ایسے ہی آگے خوشگوار گزرنے لگی۔ کچھ عرصے بعد ردا نے خوبصورت سی بیٹی کو جنم دیا تھا۔ رقیہ بیگم کی تو رونقوں میں اضافہ ہو چکا تھا۔ ہر وقت اپنی پوتی کو سینے سے لگائے رکھتی۔ اب دھیرے دھیرے اس کے اندر رومانس کی خواہشات کم ہوتی جا رہی تھیں اور ارحم کی پہلے سے زیادہ بڑھتی چلی جا رہی تھی۔ اسے اب اپنی سہیلیوں کی بات اکثر یاد آیا کرتی تھی جو کہتی تھی کہ پاگل ہو تم، جب ایک بار مرد رومانس کرنا شروع کر دے تو بیوی تنگ ہی آ جاتی ہے۔ اب وقت کے ساتھ ساتھ اس کا دل تو رومانس کرنے کو نہیں کرتا تھا، مگر ارحم تو اب اس کی جان ہی نہیں چھوڑتا تھا۔ جب تک اس کا جی نہ بھرتا وہ ردا کو اپنے ہونے کا احساس دلاتا رہتا اور وہ چاہ کر بھی کچھ نہ کر پاتی۔